اور جاگ اور غریباں پہ نظر ڈال بعبرات. یہ گورے غریباں جانتے ہیں آپ؟ تکہ شاپ جانتے ہیں؟ تکہ کباب جہاں ملتا ہے وہ تو جانتے ہیں نا؟ ہاں وہاں خوب جانتے ہیں. جاگ اور غریباں پہ نظر ڈال بعبرات, وہ گورستان قبرستان جہاں بڑے بڑے سکندر سوئے ہوئے ہیں, بڑے بڑے روسار عمرا سوئے ہوئے ہیں. فرمایا جا گورے غریباں پہ نظر ڈال بعبرات, کھل جائے گی تجھ پر تیری دنیا کی حقیقت. عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت, اور پوچھ کہاں ہے وہ تیرا شان حکومت. کل تک جو سجا تھا, کل تک جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے؟ اے کاسہ سر بول تیرا تاج کہاں ہے؟ بتان وہم و گما یہ سب خیالی بت ہیں, خیالی, اور باقی لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. ابھی میرے عزیز کی تلاوت میں حضرت زکریا کی بات تھی, سیدنا یحییٰ کی بات تھی, کہ جب سیدنا زکریا نے اللہ سے روشن ضمیر بیٹا مانگا, رب حبلی من لدنک ذریۃً طیبہ, پاکیزہ بیٹا, پاکیزہ جو تجھ سے بھی وفا کرے مجھ سے بھی وفا کرے, تو رب العالمین نے فرمایا, کیا کہا جی, کیا پڑھ رہے تھے آپ؟ فنا ان اللہ یبشرک بیحیا, ہم مبارک دیتے ہیں آپ کو بیٹے کی, نام بھی ہم خود رکھتے ہیں بیحیا. ایک اور جگہ فرمایا لم نجعل له من قبل سمیا, یہ نام اس سے پہلے اور کسی کا نہیں رکھا گیا, پہلا نام ہے دنیا میں. یبشرک بیحیا مصدقا بکلمة من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین. سبحان اللہ. قال رب انا یکون لی غلام. سبحان اللہ. یا اللہ کیسے ہوگا, موسم نہیں ہے, بے شک تو ہر شے پہ قادر ہے لیکن تیرے کچھ ضابطے ہیں, قانون ہیں. رب العالمین نے فرمایا ضابطے میرے پابند ہیں, میں ضابطوں کا پابند نہیں, میں جو چاہوں کرتا ہوں. اچھا الہ العالمین کچھ علامت بتائیے. رب اجعل لی آیا, قال آیتک اللہ تکلم الناس. قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمزا. نشانی یہ کہ تین دن تیری زبان بند ہو جائے گی, تیرا ضمیر بولے گا. یہ الا رمزا, یہ کیا ہوتا ہے رمزا؟ تیری زبان بند ہو جائے گی, تیرا ضمیر بولے گا. پھر اب کیا کروں یا اللہ؟ وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا, وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا. اپنے محبوب سے بھی فرمایا نا, اپنے محبوب سے فرمایا فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, اس سے پہلے فَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ,
میرے بندوں کو میری طرف متوجہ کیجئے، میری طرف متوجہ کیجئے، انہیں میدہ چاٹ گیا، انہیں میدہ کھا گیا، یہ میدے کے قیدی بن گئے، یہ میدے کے اسیر، انہیں میری یاد دلائیے، ذکر کی طرف لائیے، انہیں مجھ سے وابستہ کیجئے انہیں. اور افضل الذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. دونوں بیٹیاں اس کے دل پہ ذبح کر دی گئی، معاشتہ کے دل پہ چھوٹی بیٹی ذبح کی گئی، پھر اس کے بعد والی بیٹی ذبح کی گئی، اور وہ ربی اللہ، رب نہیں بدلوں گی، معبود نہیں بدلوں گی، میرا رب میرا اللہ ہے، تجھے نہیں مانتی ہوں، تو مجھ جیسا انسان ہے، ہاں ایک لحاظ سے تو مجھ سے سینئر ہے کہ میرے میدے میں کم غلاظت ہے، تیرے میدے میں ذرا زیادہ ہے، چار پانچ کلو ہے، تو موٹا تازہ ہے نا، لیکن میں رب اپنے اللہ کو مانتی ہوں، نہیں مانوں گی تجھے. گوجرانوالہ کے دوستو، ان دنوں رب العزت کی قسم، عصر حاضر کے فرعون کے سامنے ایسے کئی حزقیل اور ایسی کئی معاشتائیں یہی کہہ رہی ہیں، ربی اللہ،